بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، کیسے ہیں؟ امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ اللہ پاک آپ کو اور آپ کی فیملی کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ ناظرین، آج میں بہت زبردست ٹپس آپ کے خدمت میں پیش کروں گا۔ آج میں جو ٹپس لے کر آیا ہوں یہ کھانسی کے حوالے سے ہیں۔ ہر طرح کی کھانسی کا علاج۔ کھانسی کے 3 حروف لفظ ہیں، لیکن یہ ایسا خوفناک مرض ہے کہ انفرادی طور پر ہی تکلیف دہ نہیں بلکہ اہل خانہ کو بھی بے چین کر دیتا ہے۔ کھانسی کی 3 اقسام ہیں اور یہ آسان اور سستا نسخہ تینوں اقسام کی کھانسی کے لیے یکساں مفید ہے۔ آپ نے 1 پاؤ سونف لے لینی ہے، اس کو باریک پیس لیں۔ جب کھانسی آئے تو چائے کا چمچ لیجئے اور 1 کپ چائے بنا لیں۔ پہلے سونف کھا لیں پھر چائے پی لیں، کھانسی ٹھیک ہو جائے گی۔ کچھ ٹپس اور ہیں کھانسی دور کرنے کے لیے۔ نمبر 1، سردیوں میں سونڈ پاؤڈر شہد میں ملا کر کھانے سے کھانسی دور ہو جاتی ہے۔ نمبر 2، روزانہ نہار منہ 3 گرام خشخاش کھائیں، اس سے کھانسی دور ہو جاتی ہے۔ نمبر 3، شہد اور لیموں کا رس ملا کر چاٹنے سے کھانسی کی شدت میں کمی آ جاتی ہے۔ نمبر 4، 1 لیموں کا عرق نکال کر اس میں لوگن کا سفوف رتی برابر ملا کر 1 چھٹانک پانی میں حل کریں اور 4 گھنٹے کے وقفے سے پینا کھانسی کے لیے بہت مفید ہے۔ نمبر 5، لہسن کو پانی میں ابال کر پینے سے بھی کھانسی میں آرام آ جاتا ہے۔ نمبر 6، اخروٹ کو بھون کر کھانے سے کھانسی دور ہو جاتی ہے۔ نمبر 7، چھہارے آگ پر بھون کر کھانے سے کھانسی دور ہو جاتی ہے۔ نمبر 8، رات کو سوتے وقت گرم دودھ میں دیسی گھی ڈال کر پینے سے خشک کھانسی دور ہو جاتی ہے۔ نمبر 9، اگر خشک کھانسی آ رہی ہو تو 1 پاؤ کوزہ مصری لے کر اس میں 1 پاؤ منقع، آدھا پاؤ بادام کی گیری، ان تینوں کو باریک پیس کر گولیاں بنا لیں اور چوستے رہیں۔ نمبر 11، کالی کھانسی میں ناریل کا استعمال بہت مفید رہتا ہے۔ اب یہ ایک جوشاندہ بتاتا ہوں آپ کو کھانسی کے لیے یہ آپ نے کس طرح بنانا ہے۔ ہر قسم کی کھانسی کے لیے یہ بہترین جوشاندہ ہے۔ دار چینی کا جوشاندہ ہر قسم کی کھانسی کے لیے مفید ہے۔ آپ کو چاہیے سب سے پہلے دار چینی 4 ماشا، نمبر 2 بہدانہ شری 4 ماشا، عسل السسوف 1 تولہ، زعفران 1 تولہ، انجیر زرد 3 عدد، کوکنار 2 تولہ، کوزہ مصری 1 تولہ۔ یہ ساری کی ساری چیزیں آپ کو پنسار سٹور سے مل جائیں گی۔ اب آپ نے کرنا کیا ہے، ان تمام ادوات کو آدھا سیر پانی میں جوش دیں، پھر چھان کر شیشی میں محفوظ کر لیں۔ باوقت ضرورت دن میں 3 دفعہ صبح، دوپہر، شام 5 تولہ کی مقدار میں نیم گرم کر کے پلانے سے فائدہ ہوتا ہے۔ کالی کھانسی کے لیے مجرب نسخہ، اگر لہسن چھیل کر اسے دھاگے میں پرو کر بطور ہار مریض کے گلے میں ڈال دیا جائے تو کالی کھانسی دور ہو جاتی ہے۔ سردیوں میں سرد کھانسی جو ہوتی ہے، تیلی کے تیل میں لہسن جلا کر سینے پر مالش کرنے سے سردی کی کھانسی دور ہو جاتی ہے۔ تو ویورز، اگر آپ کو یہ ٹپس اچھی لگی ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ لگے بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن بآسانی آپ کو مل سکے۔ اگر آپ کو کسی چیز کی سمجھ نہ آئی ہو، کسی بات کی سمجھ نہ آئی ہو، یا کسی چیز کی جو پنسٹار سٹور سے کی چیزیں ہیں ان کی سمجھ نہ آ رہی ہو تو آپ ویڈیو کے نیچے کمنٹس کر کے مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ اللہ پاک ہم سب کو صحت اور تندرستی عطا فرمائے۔
آمین۔ السلام علیکم۔